احرام باندھنے کی نیت۔ احرام باندھنے کے بعد دو رکعت نماز احرام کی نیت سے ادا کریں۔ سلام پھیر کر احرام کی نیت کرتے ہوئے اپنی زبان سے یہ کلمات کہیں: الہی، میں عمرے کی نیت کرتا ہوں اور میں نے احرام باندھ لیا ہے، اسے میری طرف سے قبول فرماؤ۔